Ah!
جہاں شان تجلا دیکھی تو نے قبل از دو جہاں شان تجلا دیکھی عرش سجتا ہوا بنتی ہوئی دنیا دیکھی تیرے قدموں میں جھکی سارے رسولوں کی جبھی سب نے اللہ کو مانا تیری دیکھا دیکھی کیا Thank you.
نور اجدا كونان بشم حرم كونان بشم حرم تیری قسم تیرے سوا تیری قسم تیرے سوا یہ جلوان ما سارے نبی ہیں معتبر سارے نبی ہیں معتبر ہیں افضل اعلی مگر ہیں افضل اعلی مگر تیرے سوا خیر البشر تیرے سوا خیر البشر خیر البرا اپنی غم نہ کر بخشش کا اپنی غم نہ کر بخشش کا اپنی غم نہ کر اے پرنا میں خستہ جگر اے پرنا میں خستہ جگر بخشش کا اپنی غم نہ کر اے پرنا میں خستہ جگر وہ بخشوا دیں گے تجھے تمہیں یہ مسئلہ عجیب انسان جو
جو خوف محشر سے ہے ہراساں اے تو بھی صائم عجیب انسان جو خوف محشر سے ہے ہراساں ارے تو جن کی ہے نات پڑتا وہی تو لیں گے حساب تیرا وہ بشوارے عجیب انسان ہے تو بھی صائم عجیب انسان جو خوف محشر سے ہے ہراساں ارے تو جس کی ارے تو جن کی اناد پڑتا وہی تو لیں گے حساب تیرا وہ بخشوارے گے یہ مسئلہ بن گئی آسیوں کی بات بن گئی وہ بخشوارے یہ مسئلہ وہ بخشوارے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب